السلام عليكم دل میں لیے جو عظمت قرآن جائیں گے قرآن جائیں گے دل میں لیے جو عظمت دل میں لیے جو عظمت قرآن جائیں گے قرآن جائیں گے سرکار ان کو حشر میں پہچان جائیں گے پہچان جائیں گے سرکار ان کو حشر میں پہچان جائیں گے پہچان جائیں گے ہے جن کے دل نے عظمت اصحاب مصطفیٰ اصحاب مصطفیٰ ہے جن کے دل نے عظمت ہے جن کے دل نے عظمت اصحاب مصطفیٰ اصحاب مصطفیٰ سرکار ان کو حشر میں پہچان جائیں گے پہچان جائیں گے سرکار ان کو حشر میں پہچان جائیں گے پہچان جائیں گے نسبت ہے اہل بیت سے اصحاب سے جنہیں اصحاب سے جنہیں نسبت ہے اہل بیت سے نسبت ہے اہل بیت سے اصحاب سے جنہیں اصحاب سے جنہیں مرقد میں لے کے خلد کا سامان جائیں گے سامان جائیں گے مرقد میں لے کے خلد کا سامان جائیں گے سامان جائیں گے ایک انقلاب لایا عمر کا یہ فیصلہ عمر کا یہ فیصلہ ایک انقلاب لایا انقلاب لایا عمر کا یہ فیصلہ عمر کا یہ فیصلہ کعبے میں کلمہ گو علالعلان جائیں گے علالعلان جائیں گے پھر کشتیاں جلانے کا گر حوصلہ کرے گر حوصلہ کرے پھر کشتیاں جلانے کا پھر کشتیاں جلانے کا گر حوصلہ کرے گر حوصلہ کرے نظریں بچا کے ہم سے بھی طوفان جائیں گے طوفان جائیں گے نظریں بچا کے ہم سے بھی طوفان جائیں گے طوفان جائیں گے خلد بری کے بن کے وہ مہمان جائیں گے مہمان جائیں گے السلام علیکم